السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد مصطفى، أحمد مصطفى يا غبيب خدا، سرور انبياء رهنما رهنما، سيد الهاشمي ہو شفاعت میری، رہنما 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 رہنما، میرے لقب شرع علم و ادب، شہنشاہ عرب علم تم سے طلب، میرے لقب شرع شہنشاہ عرب علم تم سے طلب، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، ہو شفاعت میری، مرحبا مرحبا یا رسول خدا، یا نبی یا نبی ہو شفاعت میری، میرے پیارے شک ہو تم نبی، فاطمہ کے جگر سید خوب تر، اس طرف بھی نظر لو میری کچھ خبر، فاطمہ کے جگر سید خوب تر، اس طرف بھی نظر لو میری خبر، آس تم سے لگی، آس تم سے لگی، ہو شفاعت میری، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، جان دنیا مجھے ختم مرسلی، رحمت شاہ دنیا و دین، جان دنیا و دین خاتم المرسلین، رحمت للعالمین شاہ دنیا و دین، تم سے رحمت ملی ہو شفاعت میری، تم سے رحمت ملی ہو شفاعت میری، میرے پیارے نبی میرے اچھے نبی، بھولے بھالے نبی سب کے اچھے نبی، سارے امت کے ہو تم پیارے نبی، تم پہ اتری وہی شمع رحمت چلے، لوہا تم سے لگی روشنی ہو میری، تم پہ اتری وہی شمع رحمت چلے، لوہا تم سے لگی روشنی ہو میری، ہے اسد کی زباں، ہے اسد کی زباں، ہو شفاعت میری، ہے اسد کی دعا، ہو شفاعت میری، سلام یا نبی، السلام نبی، السلام نبی، السلام نبی، میرے پیارے نبی، اچھے اچھے نبی، سید الہاشمی ہو صفات میری، میرے پیارے